کل ٹاپ سٹوری بنا ہے جناب پاکستان ہندوستان افغانستان یا مالدی وغیرہ بنگلہ دیش میں بنگلہ دیش یعنی بنگلہ دیش میں جو کچھ ہوا ہے وہ ایک ٹاپ سٹوری بن چکا ہے اور وہ کیوں ہوا ہے اس کی تھوڑی بہت سٹوری تو آپ کو پتہ ہے اور بیہائنڈ دی سٹوری کیا ہے وہ بھی آپ کو تھوڑا بتاج بتا دیتے ہیں ہوتا یوں ہے کہ جو موجودہ وزیر اعظم جو ابھی جو فرار ہو گئی ہیں بنگلہ دیش سے انڈیا میں انہوں نے تقریباً اکیس بائیس سال ٹوٹل کو مت کیا مسلسل پندرہ سال سے یہ گورنمنٹ میں ہے یعنی انہوں نے جو گورنمنٹ کیا ہے اس میں انہوں نے اپنا سیاسی انتقام بھرپور طریقے سے لوگوں کو لیا دبا کر لوگوں کو لیا اپوزیشن جماعتوں کو جیلوں میں ڈال کر لیا اور جو بھی ان کے خلاف بولا انہوں نے اس کے ساتھ سختی سے پیش آئی ہیں اور اسی طرح رفتہ رفتہ وہ عوامی حمایت کھو کر بالکل اس طرح اسٹیبلشمنٹ کا مورا بن چکی تھی اب جو لوگ سامنے کھڑے ہوئے ہیں انہوں نے ایک بہانہ ڈھونڈا ہے جو کوٹا سسٹم تھا سٹوڈنٹ انہوں نے اس پر اعتراض کیا کہ یہ جو پرانے دور کے لوگ تھے جو بنگلہ دیش کے بارے میں جن کو اپنی طرف سے وشاغ کہتے ہیں ان کے خاندان کو کوٹے پر بھرتی کیا جاتا تھا اور وہ اگر نہیں بھی کوئی اہلیت اختیار کرتا تو بھی وہ اس کوٹے میں بھرتی ہو جاتے تھے تو انہوں نے کہا یہ وقت گزر چکا ہے آپ اس کوٹے کو ختم کر دینا چاہیے اور اس کو بالکل فیئر کرنا چاہیے اور لوگوں کو کوٹے کے بغیر میرٹ پر جو ہے نا وہ نوکریاں دینی چاہیے لگتا یوں نہیں ہے یہ کہ کچھ سادہ سی بات ہے اس کی وجوہات ہیں وجوہات یہ ہی ہیں کہ ایک چھبیس ستائیس سال کا اسٹوڈنٹ لیڈر اتنے لوگوں کو موبلائز کیسے کر سکتا ہے نمبر دو جو جماعتیں اس وقت جیلوں میں تھیں یا قید خانوں میں تھیں ان کے جو ورکر تھے ان کو کس طرح اتنا موبلائز کیا گیا دیکھا جائے تو جو سینا واجد ہیں وہ چند دن پہلے جاتی ہیں چائنا اور چائنا میں ان کو جناب بہت بڑا پروٹوکول ملتا ہے اور چائنا جو بنگلہ دیش میں تقریباً چالیس ارب ڈالر کی انویسٹمنٹ کی بات کرتا ہے جس میں کوئی ایک مین دریا ان کا اس پر انویسٹمنٹ کی بات کی گئی کیونکہ اس کی وجہ سے بہت سارا زمین کٹاؤ کا شکار ہوتی ہے سیلابی معاملات بنتے ہیں اور پانی جو ہے وہ بہت سارے نقصانات کرتا ہے اس کے جو کنارے تھے ان کو پختہ کرنا اور اس کو مضبوط کرنا اور اس دریا کے بارے میں اس پر بجلی وغیرہ کے جو پروجیکٹ لگانا تو جب اس دورے کے دوران آدھے دورے کے دوران انڈیا نے کوئی ایسی کوئی دھمکی میں بات کی یا کوئی ایسی آفر کی ہے کہ جناب محترمہ وزیر اعظم جو بنگلہ دیش تھی وہ چائنا کا دورہ ادھورا چھوڑ کے واپس آ گئی یا ملکی کو کوئی بے چینی والے معاملات تھے یا کیا ہوا ہے آتے ہی انہوں نے انڈیا کا دورہ کیا اور وہ تمام پروجیکٹ ہندوستان کے ساتھ مائدہ جات کر لیے گئے کہ آپ ان کو بنا دیں یعنی انڈیا کو یہ پسند نہیں آیا کہ یہ معاہدے جو ہیں وہ کیے جائیں اسی دوران جناب احتجاج تیز ہو جاتا ہے اور تیز ہونے کے بعد جناب حکومت کا دڑم تختہ ہو جاتا ہے لگتا یوں ہے کہ فوج نے تمام معاملات کو اپنی مرضی کے مطابق استعمال کیا اور لوگ کو استعمال کر کے موجودہ وزیراعظم کو اس عہدے سے ہٹا دیا یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ انڈین کا انڈیا کا جو میڈیا ہے وہ وابیلا کر رہا ہے جناب کہ پاکستان کی آئی ایس آئی نے یہ کر دیا وہ کر دیا فلاں کر دیا اور انہوں نے جناب بنگلہ دیش میں لوگوں کو بھاگ دیا اور میں باہر نکال کر انہوں نے بنگلہ دیش کی حکومت گرا دیا کہ منتخب حکومت گرا دیا آئی ایس آئی جناب یہ کر گیا انڈیا کو بہت بڑی مات ہو گئی ہے بنگلہ دیش میں محترم ایسے ممکن نہیں لگتا اس کی وجہات ہیں کہ خود انڈیا کو ایک مضبوط بنگلہ دیش جو ہے نا وہ برداشت نہیں تھا اس نے اس ملک میں افراد تفریق کی ایک کوشش کی ہے اب اس نے ایک سیف سائٹ زینہ واجد کو دے کے اپنے پاس بٹھا لیا ہے یعنی کل وہ اسی کے امیتیوں کو کھڑا کرے گی ان گورنمنٹ کے خلاف اور لوگوں کو جناب باہر کر سڑکیں بند کی جائیں گی شہر بند کیے جائیں گے اور جو ترقی کا ایک جو سلسلہ شروع ہو چکا تھا بنگلہ دیش میں وہ بالکل زمین بوس ہو جائے گا اور بنگلہ دیش کی کرنسی وغیرہ اسٹاک مارکیٹ ہر چیز دڑم تختہ ہو سکتی ہے ابھی جو بندہ اب جو عبوری حکومت میں بنا جناب ڈاکٹر یونس صاحب نوبل انعام یافتہ وہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے آدمی ہیں انہوں نے بنگلہ دیش میں سود کے نظام پر ایک بینکنگ سسٹم بنایا مائیکرو فائنانسنگ کا جس پر وہ لوگ کامیاب ہوئے جنہوں نے بڑی محنت اور لگن سے اس کے اقساط میں سود میں پیسے واپس کیے اور چھوٹے موٹے بزنس کیے اور بہت سارے لوگ اس میں کامیاب بھی ہوئے بھی جو حکومت تھی انہوں نے مقدمات بنائے اور وہ پاک فرانس میں جناب ریاست نظیر تھے اور اب ان کو وہاں سے بلا کر جناب ملک کا سربراہ بنا دیا گیا ہے یعنی فوج کو جو ہے نا ان لوگوں کی ضرورت تھی اور انہوں نے تقریباً پندرہ سے بیس بندے جو جنے ہیں مختلف جماعتوں کے لوگ ہیں ان کو جناب میں شامل کر دیا ہے. اب یہ تین چار ممالک جو پاکستان بنگلہ دیش اور انڈیا ان کے درمیان ایک فٹ بال بنا ہوا معاملہ کہ بنگلہ دیش میں ہوا گیا ہے تجیہ انکار تو یہی کہتے ہیں کہ بنگلہ دیش میں جو انگڑائی ہوئی ہے یہ تقریباً فوج کی اپنی مرضی سے ہوئی ہے حالانکہ حسینہ واجد نے جو فوج کا سربراہ لگایا اس کو انہوں نے تقریباً دو تین مہینوں میں،, میں ہی سربراہ بنا دیا وہ چھوٹی سی سطحوں پر تھے ان کو جناب ترقیاں دے کے فوری طور پر فوج کا سربراہ بنا دیا اور انہوں نے جناب ان کو سیف ایگزٹ دیا اور ان کو انڈیا میں مچا دیا اب آگے جو معاملات ہیں اگر یہ گورنمنٹ نہیں چلتی یا ان کو صحیح سپورٹ نہیں ملتی تو ظاہری بات ہے دیگر جماعتوں کے بھی حمایتی شامل ہیں اور وہ بھی احتجاج کی جو ہے نا شکل اختیار کر سکتے یعنی بنگلہ yani دیش کے پاس پرفارمنس پر ہے سب کچھ اگر وہ یہ گورنمنٹ پرفارمنس کرتی ہے تو جناب آگے بات بڑھے گی اب اس سلسلے میں پاکستان میں کمپین شروع کی جا رہی ہے جناب کے اسٹوڈنٹوں کو جو ہے نا باہر نکالا جائے یعنی yani پاکستان میں جو طلبہ ہیں مختلف یونیورسٹیوں کالجوں میں ان پر جناب سوشل میڈیا میں بھرپور کمپین کی جا رہی ہے خاص کر ایک جماعت ہے پی ٹی آئی اس کی طرف سے کہ ان کو نکال کر جناب حکومت یا اسلام آباد پر چڑھائی کی جائے تو یہ سلسلہ یہاں بھی چلنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور حکومت کی کوشش ہے کہ والدین کو الرٹ کیا جائے کہ اپنے بچوں کو اس قسم کے معاملات سے دور رکھا جائے تاکہ وہ اپنی تعلیمی سرگرمیاں جاری رکھ سکیں اور اپنا ٹائم وقت برباد مت کریں دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے جو بھی اپڈیٹ ہوگی آپ کو بتا دی جائے گی اور اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں شکریہ اللہ حافظ